أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سالهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. اس کے بعد میں طلبہ جو طالبہ ہے استقبالیہ کلمات پیش کرنے والی میں ان کو مدعو کرتی ہوں وہ آئے اور چند چھوٹا سا مکالمے کے ذریعے علماء کرام کا استقبال کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کی مزاج شریف کیسی ہے میری پیاری بہن؟ الحمدللہ میں اچھی ہوں. اور آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے میں بھی ٹھیک ہوں. ہاں بہن ایک بات پوچھیں، آج آپ کے جامعہ کے پاس اتنے سارے لوگ اور بڑے بڑے علماء کرام کیوں آئے؟ کیا دعوت ہے آج کھانے کی؟ ارے بہن نہیں، آج ہمارے جامعہ تو صالحات السلفیہ للبنات جو گاؤں پوڈور میں قائم ہے اس کا آج چھٹا سالانہ جلسہ منعقد ہونے جا رہا ہے، جس میں بڑے بڑے فاضل ذی وقار وعزت علماء دین و خطبہ اسلام آئے ہیں. اور میری پیاری بہن محفل اسلام بہت ہی برکت و رحمت کا باعث ہوتی ہے، جس کے متعلق ہمارے پیارے نبی کریم معلم مربی مذکر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل الا حفتهم الملائكه وغشيتهم الرحمه ونزلت عليهم السكينه وذكرهم الله في من عنده. اور جو کوئی قوم اللہ کا ذکر کرتے ہوئے بیٹھ جائے تو اس کو فرشتے گھیر لیتے ہیں اور ان پر رحمت ڈھانپ لی جاتی ہے اور ان پر سکینت کا نزول ہوتا ہے، اور اللہ ایسے ہی لوگوں کو اپنے پاس موجود مقرب فرشتوں کے پاس کرتے ہیں. ہاں اچھا ماشاء اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ بہن آپ نے تو کیا ہی بہترین اور خوشی کی بات بتلائی. انشاءاللہ میں اس جلسے میں حاضر ہو گھر والوں کے ساتھ شریک ہو کر تمام طلباء و طالبات کی تقاریر سن کر اور خطبہ دین کے خطبے سن کر ان پر عمل کرنے کی بھرپور کوشش کروں گی. اللہ ہم تمام کو صراط المستقیم پر چلائے، آمین ثم آمین. ہاں بہن آئیے ہم آج ہی ایسی شمع رسالت میں حاضر ہونے والے علماء خطبہ حق و محترم مہمانان خصوصی اور دیگر تمام سامعین و سامعات اعظم کو دل کی گہرائی و خوشی سے خیر مقدم کرتے ہوئے استقبال کرتے ہیں. ہاں ہاں ضرور، کیوں نہیں بہن.
جزاكم الله خيرا فحسن الجزيلة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.